यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और ये आप लोगों की मोहब्बत है कि जिसकी वजह से ये समझें कि हमारा प्रोग्राम चल रहा है, और अल्लाह ताला की इसमें बहुत बड़ी रहमत है कि ये प्रोग्राम चल रहा है। तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने देखा होगा कि बहुत सी लकीरों पर हमने बात की, अभी बहुत सी लकीरें बाकी हैं, बहुत से उबारों पर वो लकीरें जाएं तो उनका क्या मकसद है, उस पर भी हम बात करेंगे। क्योंकि सिंगल बात हमने की अपने जितने प्रोग्राम हमने किए उसमें, लेकिन क्या है कि पहले हम मुकम्मल हाथों का जायज़ा ले लें, फिर इसकी और ज़्यादा गहराई और ज़्यादा डिप में जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटी के निशान पर क्लिक करना मत भूलें, ताकि हमारी नई से नई वीडियो, नए से नया इन्फॉर्मेशन जो है वो आप तक पहुंचता रहे। तो प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि एक साहब ने कहा है कि जी आपने बहुत से मौजू पर बात की लेकिन उंगलियों पर बात नहीं की। तो उंगलियों पर तो मैंने दोस्त जैसे कहा है कि मैं इंशाल्लाह ज़रूर उंगलियों पर बात भी करूँगा, हाथ की साख पर भी बात करूँगा, नाखून पर भी बात करूँगा। ये तो अभी बहुत से मौजू हैं, ये आने हैं, क्योंकि पहले जो मेन जो मास्टर चीज़ है, यानी जैसे एक बच्चा पढ़ना शुरू करता है तो अलिफ बे का कायदा उसको या ABC का जो है वो दिया जाता है, उसके बाद आगे जिन्हीं सबक बढ़ता चला जाता है। तो ये भी इसी तरह से ये है। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो प्रोग्राम है उंगलियों के ऊपर, यानी उंगलियां नरम हों, यानी पीछे की तरफ जाती हों तो उसका क्या मतलब है, सख्त हों पीछे की तरफ न जाती हों तो इसका क्या मतलब है। आपने कुछ लोगों के हाथ ऐसे ज़रूर देखे होंगे, अपने जानने वालों के या करीबी लोगों के या मिलने वाले लोगों के, कि उनके जनी हाथ में बहुत ज़्यादा लचक होती है, बहुत ज़्यादा जनी लचक होती है, पीछे की तरफ झुक जाते हैं बहुत ज़्यादा, यानी उनमें झुकाव होता है। झुकाव से मुराद ये होती है कि ऐसे लोग जनी फ़न और फ़नकार से या हुस्न से बहुत ज़्यादा लगाव रखते हैं, और ऐसे लोग होते बड़े खुले दिल के मालिक हैं, बड़े खुले दिल के मालिक होते हैं और बिल्कुल नरम मिजाज के लोग होते हैं। ये हर तरह के हालात में ढल जाते हैं, किसी भी तरह के हालात हों उसमें ये अपने को ढालने की सलाहियत रखते हैं। बहरहाल ये कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि ये तन्हाई पसंद भी हो जाते हैं, क्योंकि ये होते हैं ना बहुत ज़ोर से ज़्यादा हसास होते हैं, ज़रा सी चीज़ को, ज़रा सी बात को जनी उसमें अपने आप को उलझा लेते हैं और उसी में ही उलझते चले जाते हैं। तो उनके साथ ये मामला जनी होता है कि उनके हाथ की जो उंगलियां हैं ये बैक की तरफ जाती हैं बहुत ज़्यादा, और एक हाथ आपने कभी ऐसे अपने दोस्तों में भी देख लीजिएगा, जानने में कुछ लोगों की ये उंगलियां सख्त होती हैं पीछे की तरफ, जनी जैसे ऐसे खम खाती हैं, ये नहीं खाती, बिल्कुल डटी रहती हैं यूँ, ठीक है ना, ये जितना भी ज़ोर लगाएं तो इससे पीछे नहीं जाती। ये लोग जो होते हैं ये थोड़े सख्त मिजाज के होते हैं, सख्त मिजाज से होते हैं और किसी भी मामले में कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं जानते, किसी मामले में कॉम्प्रोमाइज़ तो ये करते ही नहीं, यानी एक बार एक चीज़ पर डट गए सो डट गए, चाहे वो जायज़ है या नाजायज़ है, ये अड़ गए तो अड़ गए। फिर इनमें ये नहीं होता कि ये यानी बैग हो जाएंगे, नहीं। और ये जो पीछे की तरफ जाने वाले जो हाथ हैं, उंगलियां हैं, ये लोग बैग हो जाते हैं, ये बैग हो जाते हैं। और यही वो लोग होते हैं कि जनी हर किस्म का दबाव भी मान लेते हैं, डर खौफ भी महसूस करते हैं, क्यों हसास किस्म के लोग होते हैं। इनके सामने अगर आप मिसाल लें मुर्गी भी काटें ना तो ये तड़प उठते हैं, अंदर से बिल्कुल लरस जाते हैं, ये होता है इनकी कैफियत। और ये जो हैं थोड़े सख्त मिजाज के होते हैं, और सख्त मिजाज का मतलब ये भी नहीं कि ये जिन लड़ाकू होते हैं, ऐसे नहीं होते, लेकिन अपने मौक़िफ़ पे डट जाने वाले लोग होते हैं। और ऐसे लोग जो हैं अगर आप चाहें कि इनको झुका लें तो आप नहीं झुका सकते। और ये भी नहीं कि ये सिर्फ मर्दों के हाथ में होता है, ख़वातीन के हाथ में भी इस तरह की अलामतें होती हैं, यानी ख़वातीन के हाथ में भी अगर इसी तरह उंगलियां सख्त हैं तो वो किसी बात को जल्दी से कबूल नहीं करेंगे। अगर लचक है तो फिर वो आप जिस तरह कहेंगे उस तरह वो सुनते चले जाएंगे। अगर शोहर के हाथ में है तो हमारे माशरे में
اس کو رن مرید کہیں گے، کیونکہ بیوی ذرا کچھ کرے گی، کوئی شور مچائے گی یا لڑائی جھگڑا ہوگا تو وہ سہم جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، کہتے ہیں اچھا جو تم جس طرح تمہارا دل چاہے اس طرح سے تم کرو۔ لیکن یہ جو سخت ہو، بیک کی طرف نہ جاتا ہو، تو ایسے لوگ تو پھر بھرپور قسم کا جواب بھی دیتے ہیں اور ڈر جاتے ہیں، تو پھر اس میں لچک بھی نہیں ہے کہ آپ ان کو منا لیں گے، نہ یہ اڑ گئے تو اڑ گئے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ اس کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ عفت نے سوال کیا ناریوال سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ بالکل آپ کی شادی انشاءاللہ العزیز ہوگی، اور شادی کامیاب بھی رہے گی، اور اولادیں بھی آپ کے نصیب میں کافی ہیں ماشاءاللہ سے، اور رکاوٹیں بھی بہت زیادہ ہیں۔ رکاوٹوں کی وجہ سے آپ کی زندگی میں، آپ کے معاملات میں پرابلم ضرور ہے، لیکن اس پرابلم کا حل یہ ہے کہ آپ کوشش کریں سورہ کوثر جو ہے اس کو پابندی سے پڑھا کریں، تو آپ کی یہ مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ 313 مرتبہ یا 333 مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں، مشکلوں اور پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ شاہدہ نے سوال کیا سری نگر سے کہ 7 سال میرا تعلق رہا اور 7 سال بعد مجھے میرے دوست سے دھوکہ ملا، یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی۔ دیکھیں جی، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے یہ ناکام شادی کی علامت ہے۔ یہ تو آپ کو ایک دھوکہ ہوا، آنے والے وقت میں کئی اور دھوکے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اس لیے کوشش کریں کہ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں، اپنے دل کا حال کسی کو نہ دیں، اندھا اعتماد نہ کریں، یہ آپ کی لائف کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں توبہ استغفار اور درود ابراہیمی کو کثرت سے پڑھتی رہیں تاکہ آپ ان مشکلوں سے باہر آئیں، کیونکہ مجھے آپ مشکلوں سے باہر آتی ہوئی نہیں، مشکلوں میں الجھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ماریہ نے سوال کیا معلم جبہ سے کہ یہ بتائیں کہ میری قسمت میں کوئی حج عمرے کی علامت موجود ہے یا نہیں۔ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں سفر کی لکیریں تو موجود ہیں، لیکن فی الوقت ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ وہ حج عمرے کی ہوں گی یا کوئی اور، کیونکہ لکیریں آگے بھی چل رہی ہیں، رکی نہیں ہیں اور بننا شروع ہوئی ہیں۔ یہ مکمل ہو جائیں گی تو ان کی ڈیٹیل پتہ چلے گی۔ آپ ہمارے پروگرام میں 4 سے 5 پروگراموں کے بعد ایک بار پھر دوبارہ بھیجیے گا، تو ہو سکتا ہے اس وقت تک شوق ہو چکی ہوں لکیریں۔ رمشا خلیل نے سوال کیا لاہور سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کیسے رہے گی اور میرے ہاتھ میں شادی کی لکیریں کیسی ہیں اور شادی کب ہوگی۔ آپ کے ہاتھ میں بالکل باریک سی 2 لکیریں موجود ہیں، اور یہ آنے والے وقت میں اگر شوق اور گہری اور کلیئر ہو جاتی ہیں تو 2 شادیوں کی علامت ہے، اور اگر ایسی ہی رہتی ہیں تو 1 شادی کی علامت ہے، اور یہ شادی اللہ کے فضل سے کامیاب شادی ہوگی۔ بشرا نے سوال کیا چکوال سے کہ میرے ہاتھ میں یہ لک لائن پر جزیرہ بن رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے۔ دیکھیں جی، جزیرہ کسی بھی لکیر کے اوپر جب آتا ہے تو وہ مشکل اور پریشانیاں لے کر آتا ہے۔ اس کا مطلب ہے قسمت کے معاملے میں آپ کو پرابلم کا شکار آپ ہوں گی، تو اس کے لیے وقت سے پہلے آپ کوشش کریں کہ پابندی سے آیت الکرسی جو ہے اس کو 100 بار اپنی زندگی کا معمول بنائیں، اور جب تک میں نہیں کہتا تب تک آپ چھوڑیں نہیں، تو انشاءاللہ آپ اس مشکل اور پریشانی سے نکل جائیں گی، کیونکہ آپ کے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دولت لکھی ہے، مگر اس جزیرے کی وجہ سے سب کچھ خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ احسن نے سوال کیا لاہور سے کہ اچھی جاب نہیں مل رہی، یہ بتائیں کہ کب ملے گی۔ احسن بھائی، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر تو کوئی خاص اچھی نہیں ہے، بہرحال آپ کی دماغی لکیر بہت زیادہ بہتر ہے، آپ ذرا سی کوشش کریں گے انشاءاللہ العزیز آپ کامیاب ہوں گے، اور بہت زیادہ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ ماریہ نے سوال کیا فیصل آباد سے کہ میرا اور میرے شوہر کے تعلقات کیسے رہیں گے اور زندگی کیسے گزرے گی، یعنی کہ شوہر محبت کرے گا یا نہیں کرے گا۔ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ اللہ کے فضل سے بہت اچھی لکیر ہے۔ ایسی جو لکیر ہاتھ میں ہوتی ہے تو سمجھیں کہ شوہر محبت کرنے والا ہوتا ہے اور ساتھ دینے والا ہوتا ہے۔ اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ آسمہ کمل نے سوال کیا راولپنڈی سے کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کم از کم 20 کے قریب سوال پوچھے ہیں۔ اگر اتنے ہی سوال پوچھنے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ پر آ جائیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے، تو ہم آپ کا پورا ہاتھ دیکھ کر آپ کو جواب دے دیں گے۔ یہاں صرف ہم ایک سوال کا جواب دیتے ہیں کہ آپ کی شادی کامیاب رہے گی انشاءاللہ۔ شاہ عرفان نظامی نے سوال کیا ہے بنگلور سے کہ یہ بتائیں کہ میرے آنے والی زندگی کیسے گزرے گی۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں جتنی بھی لکیریں ہیں ماشاءاللہ سے بہت اچھی لکیریں ہیں، لیکن کچھ عرصے سے
آپ کے معاملات میں تناؤ جنی رکاوٹ آئی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ جہاں تک میری سمجھ میں آتا ہے صرف اور صرف نظر بد ہے۔ نظر بد کے لیے آپ کوشش کریں کہ 4 کل جو ہے نا پابندی سے پڑھا کریں، انشاءاللہ آپ کی مشکلیں آسان ہوں گی، آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔